جاری درودوں کی صدائیں ہو گئی، آپ آئے تو مکمل سب عطائیں ہو گئی، آپ کے در کے گدا عرض و سما و کہکشاں، آپ کے در کے اور کہکشاں، چاند سورج کو بھی ہے حاصل ہیں ازیائے ہو گئی، آسمان والے بھی ان کے وقت پر قربان ہوئے، آسمان والے بھی ان کے وقت پر قربان ہوئے، جن کی قسمت میں مدینے کی فضائیں ہو گئی، گھر میرا ایوان مدد ہو گیا سب مرحبا، گھر میرا ایوان مدد ہو گیا سب مرحبا، ذکر آقا سے ہیں نورانی فضائیں ہو گئی، خود اٹھاتا ہے خدا ان کی قسم قرآن میں، قرآن میں خود اٹھاتا ہے، خود اٹھاتا ہے خدا ان کی قسم قرآن میں، رب کو ہے محبوب آقا کی ادائیں ہو گئی، ہوں فقیر مصطفیٰ کا ایک ادنا جانشین، ہوں فقیر مصطفیٰ کا ایک ادنا جانشین، میری قسمت میں بھی آقا کی ثنائیں ہو گئی، جزاک اللہ، میں فقیر ابن فقیر ابن فقیر، میں فقیر ابن فقیر ابن فقیر، اس فقیری میں مجھے حاصل رضائیں ہو گئی، لکھ رہا ہے لکھ رہا منصور بھی ہے نعت شاہ دوسرا، لکھ رہا منصور بھی ہے نعت شاہ دوسرا، رحمت سرکار سے پوری دعائیں ہو گئی، ہر طرف جاری درودوں کی صدائیں ہو گئی، آپ آئے تو مکمل سب عطائیں ہو گئی، جناب اللہ نواز منصور صاحب۔